ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، بازو مصطفیٰ ہے در رحمت خدا، بازو مصطفیٰ ہے در رحمت خدا، یا صوب دی امیر عرب حجت خدا، یا صوب دی امیر عرب حجت خدا، شیر خدا پہ ختم ہوئی طاعت خدا، شیر خدا پہ ختم ہوئی طاعت خدا، قیمت نہ کوئی دے سکا جس کی حجاز میں، قیمت نہ کوئی دے سکا جس کی حجاز میں، سائل کو بخش دے وہ انگوٹھی نماز میں، ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، ہے وہ کلیم عرش بری جس کا طور ہے، ہے وہ کلیم عرش بری جس کا طور ہے، خورشید دی ہے ایمن ایمان کا نور ہے، خورشید دی ہے ایمن ایمان کا نور ہے، ہر سمت ذات پاک کا اس کی ظہور ہے، ہر سمت ذات پاک کا اس کی ظہور ہے، جو ہے علی سے دور وہ رحمت سے دور ہے، جو ہے علی سے دور وہ رحمت سے دور ہے، ہے راست پر وہی جسے، ہے راست پر وہی جسے ہے در سے راہ ہے، ہے راست پر وہی جسے ہے در سے راہ ہے، حب علی نہ ہو تو عبادت گناہ ہے، ظاہر ذات سے ہے قدرت خدا، ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، ایک دن رسول حق سے کسی نے یہ عرض کی، ایک دن رسول حق سے کسی نے یہ عرض کی، ارشاد آپ کیجئے کچھ رتبائے علی، ارشاد آپ کیجئے کچھ رتبائے علی، فرمایا مصطفیٰ نے کہ میں اور میرا وصی، فرمایا مصطفیٰ نے کہ میں اور میرا وصی، تھے ایک نور خلقت آدم بھی جب نہ تھی، تھے ایک نور خلقت آدم بھی جب نہ تھی، مانند روح جسم کے، مانند روح جسم کے باہم رہا ہوں میں، مانند روح جسم کے باہم رہا ہوں میں، مجھ سے جدا نہ وہ ہے نہ اس سے جدا ہوں میں، ظاہر کی ذات سے ہے قدرت خدا، ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا، ظاہر علی کی ذات سے
है कुदरते।